میرے نال نال سفر کرنا ہے، میرے نال نال میں پرواز کر کے مسدا سنا ہوں. بچے ہو
معافی میں پتا ہے، لیکن بچیاں دی یہ خواہش ہے چونکہ بارگاہ جڑی ہے بھائی حبیب رضا مالک توڑی زندگی کرے، ایو بارگاہ ہے، ایو بارگاہ ہے جتھوں نبی منگ دین بولو، اور کوئی جتنا منگتا ہے خالی نہیں ویندا، ٹھیک ہے بھین بھرا ایڈے کریم ہیں، ایڈے کریم ہے میرا مرشد حسین جس اپنے